ہم نہ فرشتے کو پکار سکتے ہیں اور نہ کسی ولی اللہ کو پکار سکتے ہیں. پکارو اللہ کو. قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین. تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, میں تمہیں دوں گا, تمہاری دعا سنوں گا, قبول کروں گا. اور جو بربنائے تکبر مجھ سے نہیں مانگتے وہ جہنم میں داخل ہوں گے, ذلیل و خوار ہوں گے. وہ دعا شرک فی الدعا, مانگو صرف اللہ سے, اللہ سے, اللہ سے.